اللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی لقاء یوم الدین۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید والفرقانہ الحمید وہو اصدق القائلین وقوله الحق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ واللہ رؤوف بالعباد۔ بآواز بلند صلوات۔ صلوات کا پڑھنا بہت بڑی اور عظیم عبادت ہے، مل کر بآواز بلند صلوات۔ بآواز بلند کافی احباب تشریف فرماؤ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ توجہ ہے، قرآن سے بتانے لگا ہوں کہ میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب کا مقام کیا ہے۔ سلامت رہو، آباد و شاد رہو، مولا پاک بانیان سمیت آپ کے دلی مقاصد پورے فرمائیں۔ قرآن وہ کتاب ہے جس میں ہر شے کا ذکر موجود ہے۔ میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب، جن کا لقب ہے نفس اللہ، جو اللہ کا نفس ہے، اس کی ہر ادا کا ذکر قرآن پاک میں موجود ہے۔ سلامت رہو، کافی احباب تشریف فرماؤ۔ پڑھنے والے کی حوصلہ افزائی کرنا یہ بہادری ہے، چپ کر کے بیٹھنا یہ کمال نہیں ہے۔ مل کے نعرہ حیدری، حیدری۔ بسم اللہ۔ ضروری نہیں کہ بندہ قرآن پاک کا ختم کرے اسے ثواب ہو، لیکن یہ ہو ہی نہیں سکتا بندہ یا علی کہے اسے ختم قرآن کا ثواب نہ ملے۔ ہندو اگر قرآن پاک پڑھنا شروع کر دے ثواب ملے گا۔ انگریزوں کے پاس بھی قرآن پاک ہیں، آپ جب بھی ان سے پوچھو تمہاری ترقی کا کیا راز ہے تو ہماری کتاب قرآن پاک اٹھا کے سامنے کرتے ہیں کہ ہم نے جو کچھ بھی ارتقاء ترقی کی منازل طے کی ہیں اسی قرآن پاک کے صدقے میں طے کی ہیں۔ یقین مانو، ابھی بھی میں ملا ہوں، پچھلے سال بھی میں انگلینڈی میں تھا تو اس سال بھی ایک بندہ پیٹر نامی انگریز ہے، یو پی ایل بریڈ فورڈ کا ملازم ہے، وہ کہتا ہے ہم ہاتھ ملتے ہیں۔ میں نے کہا کس بات پر؟ وہ کہتا ہے کاش ہم علی ابن ابی طالب کے سامنے ہوتے، مولا کہتے تھے سلونی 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 قبل ان تبقی دونی، کوئی کہتا تھا میں نے کیا کھایا ہے، کوئی کہتا تھا میری داڑھی کے بال کتنے ہیں، کاش ہم علی کو دیکھتے ہم پوچھتے آسمان پر جانے کے رستے کون کون سے ہیں۔ سلامت رہو یا علی، یا علی۔ مل کے نعرہ حیدری۔ میرے مولا امیر المومنین کی ہر ہر ادا کا ذکر قرآن پاک میں موجود ہے۔ سمجھدار بندے ہو، گویڑو بندے ہو، ٹھیک ہے، آپ کو آپ کی زبان کی چاشنی میں عرض کرنے لگا ہوں، آپ نے گویڑ کرنا ہے۔ جتنا بھی کوئی متبرک آدمی ہو، امام کعبہ کیوں نہ ہو، مرجع تقلید کیوں نہ ہو، اس کی کوئی بندہ، اس کا مرید بھی نیند لیتا ہے، وہ کہے میں سو رہا ہوں میری نیند خریدو گے؟ آپ کہو گے پیسے چاہیے تو حضور ہم دیتے ہیں، لیکن تو نیند تو ٹکے میں بھی مہنگی ہے، ہم اس کو کیا کریں گے؟ تو پھر آپ اندازہ لگاؤ کیسے میں اپنے مولا کو علی ابن ابی طالب کی فضیلت بیان کروں۔ اور آج تک اللہ نے آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ کسی نبی کی نیند کو نہیں خریدا، اور جب بھی علی کی نیند کو خریدا قیمت معمولی نہیں، مرضات کا مالک بنا دیا۔ آپ کی مہربانی ہے، آپ اتنا بھی بول رہے ہیں، ہاں گھبرا کے نہ بولو، اگر ادھر آپ کے کوکڑٹا میں ٹیکس لگ جائے 100 روپیہ فی نارا تو پھر کیا بنے گا بتائیں؟ جو بھی پڑھنے والا آیا، دو تین بندے تو میں نے سنے،
या एलिया। यकीन रखिए मैं डर रहा था भाई क्या पढ़ेंगे। मैंने इनसे पूछा भी है कि बीबी शकीना सलामुल्लाह अलैहा की मजलिस से गवाह बैठे हैं कि मैं उनके फजाइल पढ़ूं, मजमा चुप लग रहा है। तो फिर इन्होंने मुझे तरगीब दी है कि आप मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब के फजाइल पढ़ें, वरना मैं कुरान पाक से साबित करता दिखाता कि जिसको करबला के सुल्तान ने सकीना का लकब दिया है उसका जिक्र भी कुरान में है या नहीं है। आंखें होना जरूरी हैं, विलायत वो ब्रिगेडियर साहब के यहां भी पढ़ने हैं, लेकिन मैं जो मजलिस यहां पढ़ूंगा वो वहां नहीं पढ़ूंगा। फिर आप जमानत दें कि मेरे जुमले जाये ना हो। नहीं, मजमे की बात नहीं, मैं तो मुझे हमें शौक होता है, हम जो जहां पढ़ते हैं वो वहां नहीं पढ़ेंगे, लेकिन जमानत दें ये तवज्जो से समाप्त फरमाए। हैं, मैं बयान कर रहा हूं। आओ फिर सूरह फत, ये सूरह बकरा की मैंने आयत पढ़ी थी, वमिन الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان فانه لكم عدو مبين فان تلبتم فاعلموا ان الله عزيز حكيم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا ان الله عزيز حكيم هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضى الامر والى الله ترجع الامور। जाग रहे हो या नींद में हो गए हो? या इली, ये मैंने बिल्कुल छोड़ दिया है। अब नई बात, सूरह फत अल्लाह का इरशाद है, खुदावंद आलम फरमा रहा है, हुवल्लज़ी अनज़ल सकीनत फी कुलूबिल मोमिनीन लियज़दादू ईमान मा ईमानहिम। अल्लाह कह रहा है वही तो अल्लाह है जिसने सकीना को मोमिनीन के दिलों में नाजिल किया। कुरान पढ़ रहा हूं मैं, अल्लाह का इरशाद पढ़ रहा हूं। हुजूर वाला, लफ्ज सकीना कुरान पाक में 6 मरतबा इस्तेमाल हुआ है, 1 मरतबा सूरह बकरा में, 2 मरतबा सूरह तौबा में, 3 मरतबा सूरह फत में। और अल्लाह मोमिन के दिल में उतार रहा है सकीना को। 3 मरतबा लफ्ज ईमान है, हुवल्लज़ी अनज़ल सकीना ता फी कुलूबिल मोमिनीन, यहां पर मोमिनीन क्यों? लियज़दादू ईमानन, ताकि उनका ईमान और ज्यादा हो जाए। मा ईमानहिम, जो उनके दिल में ईमान है उसमें इजाफा होता रहे। हाँ, ईमान के दर्जे बढ़ते रहें तो फिर मानना पड़ेगा सलमान भी उस वक्त सलमान बना है, 10वें दर्जे पे फायज हुआ है जब उसके दिल में सकीना को उतारा गया है। या इली। आबाद और शाद रहो। अब आओ कुरान की जबानी, ये कुरानी आयात का सफर करते हैं। मोमिन कौन होता है? अल्लाह जो कुरान में कह रहा है मैंने मोमिनीन के दिलों में उतारा, और मोमिन होता कौन है? अल्लाह बार बार कुरान पाक में कह रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू। मैं अपने एक एक जुमले का जामिन हूं, मेरी आवाज भी कैद हो रही है, रिकॉर्ड हो रही है, जहां तहां तक कोई बंदे आवाज सुन रहे हैं। मैं जमानत से कह रहा हूं, मासूम का पाक फरमान है, कम अज कम 5 मासूम इमाम फरमाते हैं कुरान पाक में, जहां जहां भी नईम जाफरी या अय्युहल्लज़ीना आमनू का जिक्र आया है, मासूम फरमाते हैं उनके सरदार का नाम अली इब्ने अबी तालिब है। अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, या अली अली, अल्लाहुम्म सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। तू सही आज चुप हो, और नईम जाफरी फरमा रहे हैं, इस्तखारा कर रहे हैं। तो आपने देखा है जो मौजू आपने कहा है, बिस्मिल्लाह, या अली या अली, ढेर सारे बंदे हो,
میں نعرہ لگواتا ہوں سارے باواز بلند تاکہ بعد والے پڑھنوں کے لیے تو آسانی پیدا کر کے جائیں, ہم آپ کا ایک معیار قائم کر کے جائیں. مل کے سارے بندے مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری حیدری. نعرہ حیدری. اب گفتگو بسم اللہ پڑھن دو, پڑھا میں پڑھسا. واہ یا اچھا آپ کے اذہان میں آئے گی بات, ہر پڑھنے والا کہتا ہے یا علی بلند آواز سے کہو. میں آپ کو ایک حدیث سنا دیتا ہوں, اگر آپ کے دل میں اتر جائے انداز بیان گرچہ میرا شوق نہیں ہے شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں, اگر کوئی اہم آدمی کوئی آپ کا ذاکر بڑا ذاکر عالم آپ کے معصوم بچے کو چوم لے سارا سال آپ اس کی تعریف کریں گے بڑا اچھا آدمی ہے یار اور یہ بچہ بھی بڑا مقدر والا ہے فلاں اہم شخصیت نے اس کو چوما ہے. ہاں ککڑ اٹا کے شرفا کا مجمع اگر چاہو تو میں بتاؤں جب ہم یا علی کہتے ہیں ہمیں کون چومتا ہے. ہاں بس کافی ہے اتنا آپ بیدار ہو گئے ہو, مولا سلامتیاں دیں. ہاں آخری آدمی تک میری طرف دیکھنا, میں معصومین علیہ السلام کی ضمانت سے عرض کر رہا ہوں. معصوم فرماتے ہیں لما یقول الرجل منکم یا علی یتحارب الملائکۃ ان یشم ما فاہو, جب بھی کوئی علی کا مستوار موالی ملنگ شیعہ یا علی کہتا ہے ملائکہ دوڑنا شروع کر دیتے ہیں. میکائیل کہتا ہے پہلے اس کا میں منہ چوموں گا, جبریل کہتا ہے پرے ہٹ پہلے میں چوموں گا. یا علی ہوں منہ تو چمواؤ ملائکہ کو نو. علی علی ٹھیک ہے علی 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 یا علی علی ام ولی اللہ آباد و شاد رہو بھائی. وہ اللہ ہے جو مومنین کے دلوں میں سکینہ کو نازل کرتا ہے. کیوں کرتا ہے؟ تاکہ ان کے دل میں جو ایمان ہے اس ایمان میں مزید اضافہ ہو جائے. آپ نے گویڑ کرنا ہے مومن کون ہوتا ہے. اگر آپ کی توجہ نہیں تو میں آپ کی توجہ مبذول کراؤں جو کچھ میں کہنا چاہ رہا ہوں. جنگ خندق ہے, محمد مصطفیٰ کا خیمہ ہے, اتارہ ایک کافر نے خندق کو عبور کر کے اپنا نیزہ علم کیا محمد مصطفیٰ کے خیمہ اطہر میں گاڑا اور کہتا ہے کوئی جوان ہے تو میرے مقابلے میں بھیج. جو نبی کائنات عالم کے لیے رحمت بنا کے بھیجا گیا تھا اس کے چہرے پہ اللہ کا جلال نمودار ہو گیا. عالم جلال میں فرمایا من لحاظ القلب, کوئی ہے جو اس کتے کی زبان بند کر دے. یا علی محمد مصطفیٰ نے اعلان فرما دیا ہے ہمارے دروازے پہ جو بلند آواز میں بولتا ہے وہ بندہ نہیں کتا ہوتا ہے. چاہے کسی بھی زمانے میں بولے جب بھی بولے, ہاں ہماری دہلیز پہ جو بولے بلند آواز سے بولے تو وہ بندہ نہیں کتا ہوتا ہے. کوئی بندہ نہیں اٹھا, کان نہ لا رہا اسے ہم طائر, ایسے لگتا تھا ان کے سروں پہ پرندے بیٹھ گئے ہیں. اس کے بعد علی ابن ابی طالب کو الگ خیمے میں لے گئے, اپنا لباس علی ابن ابی طالب کو دیا, علی کا لباس خود پہنا, کمر بند نالین پاپوش ہر شاید تخت علی کے سپرد فرمائی اور جو ہی اپنا امامہ اتارا اس کے بعد صحابیوں کے سامنے آئے. محمد مصطفیٰ کے دست نبوت پہ اپنا امامہ ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں نیچے دیکھنے والوں سر اٹھاؤ, میرے بھائی علی کا چہرہ دیکھو, اس کا چہرہ دیکھنا اللہ کی عظیم عبادت ہے. انہوں نے عبادت بھی کی اور فرماتے ہیں اب عبادت کے بعد گواہ بن جاؤ میری دستار کے وارث کوفے کے قصائی نہیں یہ علی ابن ابی طالب ہے. یا علی اللہ وہ ہے جو مومنین کے دلوں میں سکینہ کو نازل کرتا ہے. بتائیں کہ مومن کون ہوتا ہے. امامہ سجایا اپنے بھائی
ولی اعظم علی ابن ابی طالب کے سر اطہر پہ. اس کے بعد پوچھا بتاؤ یہ کون ہے؟ کوئی کہتا ہے کعبے کا گوہر ہے, کوئی کہتا ہے آپ کی لخت جگر جناب سیدہ کا شوہر ہے, کوئی کہتے ہیں حسنین کے بابا جان ہیں, کوئی کہتے ہیں آدم کو حوا ملانے والے ہیں, کوئی کہتے ہیں آدم و حوا کی توبہ قبول کرانے والے ہیں, کوئی کہتے ہیں نوح کی کشتی کنارے لگانے والے ہیں, کوئی کہتے ہیں یعقوب کو یوسف ملانے والے ہیں, کوئی کہتے ہیں غیابت و جب میں یوسف کی حفاظت کرنے والے ہیں, کوئی کہتے ہیں عزیز مصر کے ہاں ان کو مقرب بنانے والے ہیں, کوئی کہتے ہیں تخت عزیز مصر عطا کرنے والے ہیں, کوئی کہتے ہیں انبیاء کے مددگار ہیں, کوئی کہتے ہیں انبیاء کے ناصر ہیں, کوئی کہتے ہیں تیرے جانشین ہیں, کوئی کہتا ہے یہ نفس اللہ ہے, کوئی کہتا ہے اذن اللہ ہے, کوئی کہتا ہے جنب اللہ ہے, کوئی کہتا ہے وجہ اللہ ہے, اور کوئی کہتا ہے پورے کا پورا نفس اللہ ہے. محمد مصطفیٰ نے مسکرا کے فرمایا تم سچ کہہ رہے ہو مگر ان صفات کے مظہر بن کے نہیں جا رہے, بلکہ پرز الایمان کلہ الی الکفر کلہ. آج کول کا کول ایمان کول کے کول کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے. مومن وہ ہوتا ہے جس کے دل میں علی کی ولا ہو. اب آیت کا ترجمہ کیا ہے؟ اللہ وہ ہے جو مومنین علی والوں کے دل میں سکینہ کو نازل کرتا ہے تاکہ علی والوں کے دل میں جو ولایت علی ہے اس میں مزید اضافہ ہو جائے. اب ایک جملہ کہنے لگا ہوں, میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب کل ایمان, جعفری صاحب ہیں یا نہیں ہے کل ایمان؟ ابھی میں نے حدیث پڑھ کے سنائی ہے, ہاں سارے صحابی گواہ ہیں, راوی بھی ہیں اس حدیث شریف کے, یہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب کل ایمان ہیں. اللہ فرما رہا ہے اللہ وہ ہے جو مومنین کے دلوں میں علی والوں کے دلوں میں سکینہ کو نازل کرتا ہے تاکہ ان کے ایمان میں مزید اضافہ ہو جائے. تو جملہ کہنے لگا ہوں اب مولا کل علی ابن ابی طالب بھی دل میں موجود ہیں. حسین کی لخت جگر کا نزول جب بھی مومن کے دل میں ہوتا ہے تو اس کے دادا علی کی ولایت مزید بڑھ جاتی ہے. وہ اللہ ہے, لفظ سکینہ آیا ہے قرآن پاک میں, ترجمہ کرتے ہیں لوگ سکون تسکین, اگرچہ اس کے یہ معنی بھی ہیں لیکن حق بنتا ہے اسی لفظ کو ترجمے میں بھی استعمال کیا جائے. جیسے اللہ قرآن میں کہتا ہے ہو الذی انزل القرآن, اللہ تو وہ ہے جس نے قرآن کو نازل کیا. مترجمین لکھتے ہیں اللہ وہ ہے جس نے قرآن کو نازل کیا. یہاں پر لفظ قرآن بھی عربی کا ہے لیکن قرآن کا ترجمہ بھی قرآن. وجہ یہ ہے اس لیے کہ وہ قرآن کو جانتے ہیں کہ قرآن کے لفظ میں عظمت ہے اس لیے قرآن کا ترجمہ نہیں کر رہے. تو وہ جو تسکین ترجمہ کرتے ہیں وہ حسین کی لخت جگر کو جانتے نہیں. جو جانتا ہے وہ سکینہ ہی ترجمہ کرتا ہے. ہونا بھی اسی طرح چاہیے. وہ ہے اللہ جو مومنین کے دلوں میں سکینہ کو نازل کرتا ہے تاکہ ان کے دلوں میں جو ولایت علی ابن ابی طالب ہے وہ مزید بڑھ جائے. یہ آپ کو پتا ہے میرے مولا امام حسین علیہ السلام کے جتنے بھی فرزندان ہیں نام علی ہے. قرآن کا یہ بھی دعویٰ ہے لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین, کائنات کا کوئی خشک تر ایسا نہیں جس کا ذکر میرے اندر موجود نہ ہو. دوسری جگہ سورہ رعد میں اللہ کا ارشاد ہے لا اکبر من ذالک ولا اصغر من ذالک الا فی کتاب مبین. اللہ کہتا ہے لا اصغر من ذالک ولا اکبر الا فی کتاب مبین, کوئی اصغر ایسا نہیں کوئی اکبر ایسا نہیں جس کا ذکر قرآن پاک میں موجود نہ ہو. مولا حسین تیری عظمت کو سلام, تیرا اصغر بھی قرآن میں ہے تیرا اکبر بھی قرآن میں ہے. یا علی علی مل کے کافی بندے ہو مل کے نعرہ حیدری حیدری. مولا امام حسین علیہ السلام نے ہر بیٹے کا نام علی رکھا. جیسے آپ نعرہ لگانے سے گھبرا رہے ہو کبھی غور و فکر فرمایا ہے, مولا امام حسین علیہ السلام کو الفاظ نہیں ملتے تھے بلکہ ایک بندے نے پوچھا مولا آپ ہر بیٹے کا نام علی کیوں رکھ رہے ہیں؟ فرمایا لو اتان اللہ الف ذکر لسمیت کلہم علیا. فرماتے ہیں مجھے اللہ کی قسم اگر اللہ مجھے ہزار بیٹا بھی دے تو ہر بیٹے کا نام میں علی رکھوں گا.
उस बंदे ने पूछा वजह, कहते हैं मैं ये चाहता हूं कि जब भी जिस बेटे को बुलाऊं मेरे मुंह से लफ्ज़े अली निकले। या जब भी मैं अपने जिस बेटे को बुलाऊं मेरे मुंह से लफ्ज़े अली निकले। इसी तरह हर बेटी का नाम जनाब सैयदा के नाम पे फातिमा रखा, और इस लख्त जिगर का लकब है सकीना। ये कानून है इमाम का जाती लकब हो अपनी जात के लिए अख्तियार करें या किसी को अता करें। उस लफ्ज में जितने मानी होते हैं वो उस शख्सियत में मौजूद होना जरूरी है, हाँ, वरना लकब ठीक नहीं होगा। अब शोहदाए करबला को आप देख लें कितने अजीम शहीद हैं। मौला का यह भी पाक फरमान है, नईम जाफरी मेरी तरफ देखना, मौला का अपना फरमान है शब आशूर फखर से मेरे मौला इमाम हुसैन बादशाह फरमा रहे हैं, इन्नी ला आलमो असहाबन खैरम मिन असहाबी, जो मुझे सहाबी मिले ना नाना मोहम्मद को मिले ना बाबा अली को मिले। इतने अजीम सहाबी लेकिन एक ही है फकी इला रजुलन फकी वो हबीब इब्ने मज़ाहिर है। हाँ, अगर वो फकी नहीं है तो मौला इमाम हुसैन ने नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक मुबालगा किया है, इधर मुबालगा नहीं होता। वो फकी थे इसलिए उनको फकी लिखा। और ये बीबी जनाब मासूमा जिनका नाम फातिमा है लकब सकीना है, ये हुसैन के सीने की तस्कीन है इसलिए इनको ये लकब अदा किया है। मैं आपको एक मिसाल देता हूं, और अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब के लकब और इस लकब में बड़े बड़े उलमा ने मवाजना भी किया है। मौला अमीरुल मोमिनीन का एक लकब है अना यासूबुल मुस्लिमीन, मैं मुसलमानों का यासूब हूं। यासूब कौन होता है? ये आप शायद खालिस खाते होंगे, देहाती इलाके में रहते हैं तो शायद जो माखी होता है उसका एक जत्था होता है, और जत्थे में एक यासूब होता है जो उनका अमीर और सरदार होता है। तो जो उसके मानी है वो मौला अमीर में होना जरूरी है। मौला फरमाते हैं ना यासूबुल मुस्लिमीन, जिस तरह वो मक्खियों का अमीर होता है मैं मुसलमानों का अमीर हूं। कोई माने या ना माने ये बात अलग होती है, माना मौला अमीर और मोमिनीन में ये मौजूद है। बाद लोग इनकार करते हैं लेकिन कोई भी ऐसा नहीं है, चूंकि सैयद अली इब्ने ताऊस ने एक किताब लिखी है पूरी, उसका नाम भी है अल यकीन फी इमरात अमीर अल मोमिनीन। अल्लाह ने अपने हबीब मोहम्मद अहमद महमूद को हुक्म दिया, अपने सहाबियों से कहो जो भी मेरे वली मुतलक अली इब्ने अबी तालिब को सलाम करे ऐसे सलाम ना करे बल्कि यूं कह के सलाम करे, अस्सलामु अलैका या अमीर अल मोमिनीन। वहां पर भी अमारत, उधर वो मक्खियों का अमीर होता है, ये मुसलमानों और मोमिनीन के अमीर हैं। अमारत वाली सिफत मुश्तरक, इसलिए फरमाया कि मैं यासूबुल मुस्लिमीन हूं। और साबित हमने करना है बीबी मासूमा का जो लकब है सकीना, तो मेरे मौला इमाम हुसैन ने किस बिना पर इस बीबी को ये लकब अता किया है। अच्छा, दूसरी सिफत ये है जो यासूब होता है शहद का यासूब, मक्खियां बाहर आती हैं और ज्यादा मीलों के फासले तय करके पाकीजा फूलों का रस चूस के वापस जाती हैं। इन्नल यासूबा यजलिसु अला बाबिल कवारते, वो अपने जत्थे के दरवाजे पे बैठ जाता है। यानी दूसरी सिफत ये है कि वो यासूब अंदर नहीं बैठता, दरवाजे पे बैठता है। ये सिफत भी मौला अमीरुल मोमिनीन में होना जरूरी है, इसलिए तो फरमा दिया था अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूं अली उसका दरवाजा है। यहां ये सिफत भी आ गई। उसके बाद और क्या करता है? इतने बोल रहे हैं मैंने तेरे जाकिर भी सुने हैं। हाँ, जुमला पच जाएगा, नहीं पचेगा तो फिर पचवाना पड़ेगा। शाबाश, मिल के नारा है हैदरी। हाँ, तो हदीस नहीं है, हदीस का तर्जमा है, जिसने भी लिखा है कमाल लिखा है।
لَوِ جَتَمَتَ النَّاسُ عَلَىٰ حُبِّكَ يَا عَلِي لَمَا خَلَقَ اللَّهُ النَّارِ یا علی اگر لوگ تیری ولایت پہ جمع ہو جاتے تو اللہ جہنم کو خلق ہی نہ کرتا. آئے بھامبڑ بھڑکاون دی کیڑی لوڑ کا یہ ترجمہ میں نے آپ کو کر کے دیا ہے. ہاں سر اٹھاؤ. اور یعشوب کی کیا علامت ہوتی ہے؟ دروازے پہ بیٹھتا ہے, جو بھی مکھی آتی ہے اندر دروازے سے گزرنے کے بعد پھر جاتی ہے, پہلے ایسے نہیں جا سکتی. یعشوب ہوتا ہے دروازے پہ, پہلے اس سے ملاقات کرتی ہے اور وہ دیکھتا ہے این یشما فا ہو, وہ مکھی کا منہ سونگ لیتا ہے, اس کو پتہ چل جاتا ہے حلال کا لے کے آئی ہے یا حرام کا. جاگنا بھائی جاگنا, کبیر والا کھانے وال ککڑ اٹا کے شرفا کا مجمع جاگنا. ہاں وہ فقط منہ سونگتا ہے, اسے پتہ چل جاتا ہے حلال کا ہے یا حرام کا ہے. اور نطفہ نا تحقیق حرام زادے جب یعشوب مکھیوں کو پتہ کر لیتا ہے حلال کا ہے یا حرام کا ہے, علی کو پتہ نہیں چلتا حلالی کون ہے حرامی کون ہے. سلامت رہو باکرامت رہو. مطلب یہ ہے کہ یعشوب بھی علم غیب جانتا ہے, میرے مولا امیر المومنین بھی علم غیب جانتے ہیں. اب فرق ہے, میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب انا اجلس والا بابل جنت فرماتے ہیں میں ہمیشہ ہی دروازہ ہوں, میں محمد کا دروازہ ہوں, میں جنت کا دروازہ ہوں, میں اللہ کا دروازہ ہوں, میں جنت کے دروازے پہ بیٹھ جاؤں گا. اب مکھیوں کا یعشوب ان کے منہ سونگتا ہے, میں منہ نہیں سونگوں گا, میں پیشانی دیکھوں گا قیامت والے دن جو میرا ہوگا اس پہ لکھا جائے گا ھذا مومن, اور جو منکر ولا ھوگا اس کے ماتھے پہ لکھا جائے گا ھذا منافق. یہ صفت یعنی جو یعشوب میں صفتیں ہیں وہ میرے مولا امیر المومنین میں ہونا ضروری ہیں. چونکہ ہم نے مولا امام حسین کی تسکین جناب سکینہ پہ مجلس پڑھنی ہے تو بتانا ہے یہ سکینہ کا لقب امام حسین نے کیوں عطا کیا ہے اس شہزادی امکان کو. ٹھیک ہے, اچھا اگر وہ حرام کا رس لے کے آئے تو یہ نہیں کرتا کہ دفع ہو جا واپس ہو جا, نہیں, اس کو اختیار ہے. عندہ مقراض, اس کے پاس ایسا آلہ ہے مقراض کیچی ہے جس کے دو سرے ہوتے ہیں. نہیں پہنچے آپ, مولا امیر المومنین کی تلوار کو شاید پھر آپ نہیں جانتے. مولا کی تلوار کا نام ہے ذوالفقار. ہاں دو منہ والی. مولا صادق آل محمد سے پوچھا گیا تھا لما سمیت الذوالفقار ہو ذوالفقار. ہاں ذوالفقار کا نام ذوالفقار کیوں رکھا گیا ہے؟ فرمایا اس لیے کہ اس کے اور بھی بہت زیادہ علل و اسباب ہیں, اس کی ایک وجہ ہے جس پہ چلتی ہے افقرہ من الحیات فی دنیا و فی الاخرت من الجنت, اور جس پر بھی علی کی تلوار چلتی ہے دنیا میں زندگی سے محروم کر دیتی ہے, آخرت میں جنت سے محروم بنا دیتی ہے. آباد و شاد رہو. اور یا علی کہنا بدعت کہاں سے ہوا, نام خالق ہے یہ ہمارا نہیں, روزہ محشر وہ بندے کہاں جائیں گے جن کو مولا علی کا سہارا. محنت ہے توجہ. یعشوب کا پتہ چلا ہے تسکین قلب حسین. خدا فرما رہا ہے اللہ وہ ہے جس نے سکینہ کو مومنین کے دلوں میں نازل کیا,
تاکہ جو ان کے دلوں میں ولایت ہے یا ایمان ہے وہ مزید بڑھ جائے. آخری بندہ سر اٹھا کے میری طرف دیکھے. جناب سلمان فارسی نے مولا کائنات علی ابن ابی طالب سے پوچھا, آپ مولا امام حسین سے بڑا پیار کرتے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ میرے مولا نے مسکرا کے فرمایا, انہ ذخیرہ تو آل محمد فی یوم المعاد, تجھے پتہ نہیں حسین ہم 14 کا قیامت والے دن ذخیرہ ہے. اس نے کہا مولا وہ کیسے؟ فرماتے ہیں ممکن ہے کہ کوئی ایسا گناہگار آ جائے, ہم تیرا شفاعت کریں, اللہ قبول نہ کرے, اور اس کے بعد ہمیں حسین کی ضرورت پڑے گی. حسین جس کو چاہیں گے جنت بھیجیں گے. میرے مولا حسین اعلان کر کے کہتے ہیں, جس طرح میں شفاعت کروں گا اور اپنے بزرگان کے گناہگاروں کو جنت میں لے کے جاؤں گا, اسی طرح میری بیٹی سکینہ جس کو چاہے گی حبدار کی شفاعت کر کے جنت میں لے جائے گی, اس وقت میرے دل میں سکینہ اتر آئے گی جیسے ہمارے دل میں سکینہ اترتی ہے. آخری جملہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب کی ولایت کا, آپ لاپرواہی نہ کرنا, میں نے نعرے کی عظمت بھی آپ کو بتا دی ہے, آپ کا ماحول بھی محنت سے بنایا ہے. ولایت کیا ہے؟ جب ہم مریں گے, ہم جب دفن ہوتے ہیں تو اکیلے دفن نہیں ہوتے, ہمارے اعمال بھی ہمارے ساتھ دفن ہوتے ہیں. میں ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, نماز بھی دفن ہوتی ہے, 5-6 صورتیں شکلیں دفن ہوتی ہیں. جب ملائکہ آتے ہیں اس کے بعد پوچھتے ہیں اعمال صالح بجا لایا تھا؟ ہاں. نماز پڑھی ہے؟ نماز لاؤ. نماز کی تصویر سامنے آتی ہے, ملائکہ دیکھتے ہیں. جو ہمارے پیر بھائی ہیں, یہ جملہ نعیم جعفری کا ہے, پیر بھائی ہیں ہمارے ملائکہ, وہ نماز کو دیکھیں گے, کہیں گے اس میں یہ یہ خامی ہے, تو نے ریا کے ساتھ پڑھی ہے, خضوع و خشوع کے ساتھ نہیں پڑھی, اس میں یہ کمی رہ گئی ہے. اس کے بعد زکوٰۃ آئے گی, زکوٰۃ میں جو خامی ہوگی ملائکہ اسے بھی بتا دیں گے. روزہ آئے گا, روزے میں خامی دیکھیں گے کہ تو یہ چاہتا تھا بندے تجھے روزہ دار کہیں, اس کا ثواب تو ہے نہیں. جب حج آئے گی اس میں جو نقائص ہوں گے ملائکہ وہ بیان کریں گے. اب مومن صاحب قبر پریشان ہو جائے گا, نماز بھی رد ہو رہی ہے, حج بھی, زکوٰۃ بھی, خمس بھی, دیکھ کر نیکیاں بھی. اس کے بعد ہوگا کیا؟ علی والو فقامت ولایت علی ابن ابی طالب میں ناحیت القبر, وقالت یا ملائکت اللہ الکرام ما ناقص منہن فعلی باتمامہا. ملائکہ مومن کو پریشان نہ کرو, اس کے اعمال میں جو کمی ہے میں علی کی ولایت پورا کرنے لگی ہوں. یا علی, یا علی, سلامت رہو, باکرامت رہو, عزت جو بڑی تھی تو مصیبت ہی بڑی تھی. غریب بن کے عزادار بن کے پرسدیا کرو. قسمت علی کی, عالیہ بیٹی کی. بے حیا کو کیا پتا عالیہ بی بی کتنی بڑی عزادار ہے. آفرین, لاپرواہی نہ کرو. ہر مجلس میں عرض کرتا ہوں, مولا امام سجاد کا فرمان ہے, ہمارے مسائے میں شرما کے نہ رویا کرو. پوچھا گیا مولا کس طرح رویا کریں, میرے مولا نے فرمایا جس طرح 11 محرم کی رات کو ہمارے پردہ داروں نے باواز بلند گریا کیا. ہماری عقبت سنورتی ہے, آل محمد پہ کوئی احسان نہیں ہوتا. نفس المحموم للا تسبیح, فرماتے ہیں اگر تمہیں رونا نہ بھی آئے ہمارے مسائب میں ٹھنڈی سانس لے لو, ہم تسبیح لکھ دیں گے. محمد مصطفیٰ کا پاک فرمان ہے, کوئی بندہ ہمارے مسائب میں فقط اتنا رو پڑے کہ اس کے آنسو سے مچھر کا پر بھیگ جائے تو ہم اس کی جنت کے ضامن ہیں. ہر بندہ آپ سے یہی کہتا ہے بلند آواز سے رویا کرو, اونچا رویا کرو. کبھی آپ نے پوچھنے کی تکلیف کی ہے وجہ کیا ہے؟ میں وجہ عرض کرنے لگا ہوں. مجلس جہاں بھی ہوتی ہے, امام بارگاہ میں ہو, کسی مومن کے گھر میں ہو, مسجد میں ہو, کوچہ و بازار میں ہو, کسی گلی میں ہو, جب مجلس ختم ہو جاتی ہے تو مجلس والی جگہ پہ دو پردہ دار بیویاں آتی ہیں. نشانی یہ ہوتی ہے موت کے سندلے, موت کی پٹیاں بندھی ہوتی ہیں,
ایک بی بی کا ہاتھ پہلو پہ ہوتا ہے, ساتھ اس کے بیٹی ہوتی ہے جس کے سر سے خون بہ رہا ہوتا ہے. شام والوں نے اتنا استقبال کیا ہے علی کی عالیہ بیٹی کا کہ سر سے خون ابھی تک جاری ہو جاتا ہے. رونے والو بیٹی اماں سے کہتی, اماں فلاں مومن یہاں بیٹھ کے دھاڑے مار رہا تھا, فلاں مومن یہاں بیٹھ کے بلند آواز سے رو رہا تھا, فلاں بی بی پردے کے اندر رو رہی تھی. اماں اماں میری دکھیاری اماں تیری منت کرتی ہوں, قیامت والے دن ہر کوئی روئے میرے حسین کو رونے والا کوئی نہ روئے. آفرین آفرین, بڑی مقبول مجلس, جھولیاں پھیلا کے بیٹھو. مولا بانیان سمے تمہارے دلی مقاصد پورے فرمائیں, مرحومین کے درجات بلند ہوں. سید فضل حسین شاہ اور ان کی اہلیہ کے, سید فدا حسین شاہ, سید ریاض حسین شاہ, سید آفتاب حسین شاہ کے خالق اکبر درجات بلند فرمائے. ہمارے جد نامدار قبلہ امیر العلماء علامہ امیر محمد ہاشمی تونسوی کے خالق اکبر درجات بلند فرمائے. قیامت سے بڑا مصائب رونے والوں, کوئی ایک غریب بھی فوت ہو جائے اس کے دروازے پہ بھی کافی لوگ آتے ہیں, تعزیت پیش کرتے ہیں, جنازے میں شریک ہوتے ہیں اور پوچھتے ہیں یار کوئی ہمارے لائق خدمت ہو ہم حاضر ہیں. قسمت علی کی بیٹی کی دروازے پہ ایک دو نہیں کم از کم 72 جنازہ پڑا ہے. یہ کسی نے نہیں کہا تیرے اکبر کا بڑا ارمان ہے, تیرے قاسم کا بڑا افسوس ہے, تیرے عباس علمدار کے شان قلم ہوئے ان کا بڑا ارمان ہے, حسین 13 ضربوں سے مارا گیا اس کا بڑا ارمان ہے. ہوا کیا, حسین شہید ہو گئے, فوج شاہ ہم نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی اور رونے والوں یہ حسین کی بہنیں دیکھ رہی تھیں, قاتل مسکرا کے ایک دوسرے کو مبارک دے رہے تھے. فوج شام پوچھتی ہے شمر جنگ ختم ہو گئی, یہ بے غیرت کہتا ہے نہیں جنگ ابھی باقی ہے. اور رونے والوں فوج شام نے کہا ہم تھک گئے ہیں, اے مولا آپ کی ہے قبول کرے آپ پہنچ گئے ہو. فوج شام کہتی ہے ہم تھک گئے ہیں, انصاف سے بتاؤ جو لاکھوں کی تعداد میں تھی وہ فوج کہہ رہی ہے ہم تھک گئے ہیں, جن کو شربت اور پانی مل رہے تھے وہ کہہ رہی ہم تھک گئے ہیں, جن کو کنواں کو رسد پہنچ رہی تھی وہ کہہ رہی ہم تھک گئے ہیں. اور رونے والو انصاف سے بتاؤ کتنا تھکا ہوگا جناب علی اکبر کا پیاسا بابا جس نے میدان سے ایک نہیں کم از کم 71 لاشا اٹھایا ہے. اور رونے والوں شمر کہتا ہے میری جنگ اس وقت ختم ہوگی جب نیزے کی انی سے عالیہ بی بی کے سر سے چادر اتاروں گا. عمر ابن سعد کی جنگ اس وقت ختم ہوگی جب حسین کا لاشا گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال ہوگا. نہیں آتا حسین کی پامالی پہ رونا, اور یہ وہی حسین ہے جس کا ایک بال ٹوٹ جاتا جناب سیدہ سارا سارا دن روتی رہتی تھی. اور جو بندے ابھی بھی نہیں سمجھے ہو حسین کو آد کا غریب تھا, حسین کو کربلا نے غریب بنا دیا, حسین کو نانا کی امت نے غریب بنا دیا. اور رونے والوں سہنے تطہیر ہے, حسین کی عمر مبارک 4 سال ہے, اچانک آسمان سے تیز بارش نازل ہوئی, محمد مصطفیٰ نے پاؤں میں پاپوش نہیں پہنی, سر پہ امامہ نہیں رکھا, جلدی گئے حسین کو اٹھایا, حسین کا بدن چوبنا شروع کر دیا. کربلا کے غریب نے رو کے پوچھا نانا پہلے تو آپ میرے رخسار چومتے تھے, مجھے گردن تک چومتے تھے, آج میرا بدر کیوں چوم رہے ہو؟ رو کے فرمایا نہ آپ رو نہ مجھے رلا, اور مجھے کوئی وقت یاد آ گیا ہے, کربلا کا میدان ہوگا, تیرے جسد اطہر پہ گھوڑے دوڑیں گے. اور رونے والو جو محمد مصطفیٰ حسین کے بدن پہ بارش برداشت نہیں کرتا, اللہ جانے دوڑتے ہوئے گھوڑے کس طرح برداشت کیے ہوں گے. شمر نے 900 گھوڑے سوار الگ کیے, 2 یا 3 منٹ میں آپ کی زحمت تواب کرنے لگا ہوں. دعا مانگا کرو کوئی کسی کا بچ جائے, حسین کا بچا جو کوئی نہیں تھا. 900 گھوڑے سوار گھوڑے دوڑانے کے لیے آگے بڑھے, ہور کے رشتہ دار آگے آ گئے. انہوں نے کہا شمر ہماری بات سن, اگر آج کوئی بے وارث ہے تو اکیلا حسین ہے, ہمارا ہور بے وارث نہیں کہ ہم ہور کا لاشا پامال ہونے دیں. یہ کہتا ہے ہماری کوئی تم سے لڑائی ہے, جس کا جی میں آئے لاشا لے جاؤ. وہ ہر شہید کے رشتہ دار آتے گئے لاشے اٹھاتے گئے, حسین کا بچہ جو کوئی نہیں تھا. یہاں علماء مقاتل کے 2 دستے ہیں, ایک دستہ کہتا ہے خاندان بنی ہاشم کے سارے لاشے بچ گئے, ایک کہتا ہے فقط 3 لاشے. سوال کرو کس کس کا لاشا, جو بزرگ ہو ایک کربلا کے غریب حسین کا لاشا, جو بیٹوں کے لاشے اٹھا اٹھا تھک گیا تھا اس غریب حسین کا لاشا,
جو جوان ہو ایک 18 سالہ کڑیل جوان علی اکبر کا لاشا، جو چھوٹی اولاد والے ہو ایک 6 ماہ کے صغیر علی اصغر کا لاشا، ادھر گھوڑے دوڑنے کے لیے آمادہ ہوئے، حسین کی کٹی ہوئی گردن سے آواز آئی، علی اکبر شیمر کو کیا پتا اب مجھے تم سے کتنی محبت ہے، آ میرے نانے کی شکل والا کڑیل جوان بیٹا آ میرے پہلو کے ساتھ آ جا، یہ میرا وعدہ ہے جب تک میرا بدن سلامت رہے گا اور تجھے پامالی سے ضرور بچاؤں گا۔ آلیہ بی بی نے یہ منظر دیکھا، رو کے فرمایا میں بد دعا کروں گی، بی بی فضا نے کہا میں 1000 مرتبہ پڑھوں، بی بی فضا فرماتی ہیں بد دعا نہ کرنا، حسین کا قاتل چھپ جائے گا، حسین کا قتل چھپ جائے گا، کربلا چھپ جائے گی، تیری مظلومیت کے سفر چھپ جائیں گے۔ بی بی فرماتی ہے بتا میں کیا کروں، بی بی فضا کہتی ہے ابو الحارث شیر او اس لیے روتے ہیں مسلمانوں نے حیا نہیں کیا، جنگلی حیوانوں نے علی کی بیٹی کا حیا کیا ہے۔ بی بی فضا فرماتی ہے میں اس کو بلاتی ہوں، بی بی فرماتی ہے پھر جلدی بلا میرا پیغام دے، او جو کائنات عالم کا سب سے بڑا مشکل کشا ہے اس کی بیٹی غریب ہو رہی ہے۔ بی بی فضا آئی آواز ہے کہ ابو الحارث جلدی آ، آلیہ اجڑ رہی ہے، ابو الحارث جلدی آ، آلیہ غریب ہو رہی ہے، حسین کا لاشا پامال ہو رہا ہے، اور رونے والوں جنگل سے شیر نمودار ہوا، اس خیمے کے دروازے پہ آیا جہاں 72 کی سوگوار کھڑی تھی، اپنی پیشانی زمین پہ مار کے کہتا ہے پہلے عباس کا پرسہ دوں یا اکبر کی جوانی کا ماتم کروں۔ مالک استعدا فرمائے، یہ تھی جناب علامہ ناصر ستین ہاشمی صاحب خطابت کی دنیا کی، اور عمیق اطمینان سے تشریف رکھیں، خلق عالم سے دعا ہے کہ جتنے صدات عظام تشریف فرما ہیں مالک تمام کو استعدا فرمائے، انتہائی عزت ماب قبلہ و کعبہ محترم المقام مخدوم المخادیم جناب سید